آسماں جلتی زمین پر نہیں آنے والا، اب یہاں کوئی پیمبر نہیں آنے والا. پیاس کہتی ہے چلو ریت نچوڑی جائے، پیاس کہتی ہے چلو ریت نچوڑی جائے، اپنے حصے میں سمندر نہیں آنے والا، اپنے حصے میں سمندر نہیں آنے والا. اپنے کعبے کی حفاظت تمہیں خود کرنی ہے، اب ابابیلوں کا لشکر نہیں آنے والا. اپنے کعبے کی حفاظت تمہیں خود کرنی ہے، اب ابابیلوں کا لشکر نہیں آنے والا. پکارے گا تو آئے صحن حرم آئیں گے، تو پکارے گا تو آئے صحن حرم آئیں گے، اب ابابیلوں کے انداز میں ہم آئیں گے، اب ابابیلوں کے انداز میں ہم آئیں گے، اور لے کے ہم آئیں گے ہاتھوں میں صداقت کے علم، یہ الگ بات کے تعداد میں کم آئیں گے. ریت پر اپنے لہو سے ہمیں لکھنی ہے غزل، اپنے حصے میں کہاں لوح و قلم آئیں گے. اور آ ہی جائے گا کوئی مرد ابراہیم صفت، جب بھی اللہ کے گھر میں یہ صنم آئیں گے. کیا کہنے، جب بھی کیا کہنے.